بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیریس اسٹاک میں ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید آپ جانتے ہیں کہ اکثر آپ نے مجھے مہمان کی صورت میں دیکھا ہوگا لیکن آج ہمارے ساتھ ایک بہت ہی خصوصی مہمان یہاں موجود ہیں اور اس لیے آج میں بجائے مہمان کے میزبانی کے فرائض سر انجام دیتے ہوئے آپ کے سامنے یہاں بیٹھا ہوں ہمارے ساتھ موجود ہیں حضرت مولانا شیخ ولی خان مظفر صاحب دامت برکات ہوں آپ کا تعارف کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے لیکن پھر بھی میں آپ کا تعارف کراتا چلوں آپ سابق استاذ الحدیثی والعدب جامعہ فاروقیہ آ... کراچی کے اندر رہ چکے ہیں آپ تقریباً تئیس سال حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمت اللہ علیہ کے پرسنل سیکیٹری کے طور پہ کام کر چکے ہیں آپ ماشاءاللہ اس وقت ایڈوائزر ٹو چانسلر الغزالی یونیورسٹی کے اندر موجود ہیں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں آپ جانتے ہیں کہ حضرت کے عربی کے اشاعت کے اعتبار سے بڑے نادر اور بڑے ہی زبردست قیمتی جو ہے وہ کار موجود ہیں اس زمانے کے اندر حضرت کی اس وقت کی ساری زندگی جو ہے ایک طرح سے عربی کی عربی کے لیے وقف ہو چکی ہے حضرت کا مزاج ماشاءاللہ ایسا عربی کے اوپر غالب ہو چکا ہے اور عربی زبان ایسی فلبدی بولتے ہیں کہ بڑے بڑے مجالس کے اندر بڑے بڑے مجمعہ کے اندر حضرت کو فی البدی کھڑا کر دیا جائے اور عربی زبان کے اندر تقریر کرنے کا جو ہے موقع دیا جائے تو حضرت بہت اچھے انداز میں بہترین انداز میں بہترین اسلوب کے ساتھ فساحت و بلاوت کی رعایت رکھتے ہوئے بہت اچھی بات کرتے ہیں تو آج حضرت ہمارے ساتھ موجود ہے اور ہم ان سے کچھ اچھے میٹھے سوالات کچھ تلخ سوالات دونوں قسم کے سوالات حضرت سے کریں گے تو میں حضرت کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے پروگرام کے اندر السلام علیکم و رحمۃ اللہ خوش آمدید بہت شکریہ حضرت آپ کے ہماری دعوت کو قبول فرمانے کا اور بہت عرصے سے میں اس بات کا طلبگار تھا کہ کسی طرح آپ سے ملاقات کا موقع ملے اور آپ کے ساتھ بیٹھ کے کچھ عربی کے حوالے سے سیکھنے کا موقع ملے تو الحمدللہ آج ہمیں بھی موقع ملا سامعین کرام کو بھی موقع ملا کہ آپ سے بہت ساری چیزیں بہت ساری باتیں سیکھنے سیکھیں گے تو سب سے پہلے حضرت میں جاننا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ آپ نے عربی کے اندر اتنا زیادہ احیاء عربی کا ایک سلسلہ بلکہ میں یہ کہتے ہوئے محسوس نہیں کروں گا کہ اس وقت اگر پاکستان کے اندر عربی کو نمایاں طور پر احیاء کرنے کی ایک جو آپ نے تحریک اپنے ذمہ لے رکھی ہے آپ اس کے بارے میں تھوڑا سامین کرام کو آگاہ کریں جیسا اصل میں شیخ عظیم عربی زبان اسلام کا نصف ہے اور لا اسلام ابھی العربی ہے کہ عربی کے بغیر اسلام ہے ہی نہیں یہ دونوں جب مل جاتے ہیں نا تو اسلام مکمل ہوتا ہے قرآن کریم میں اللہ پاک نے فرمایا کہ اسلام میں پوری طرح داخل ہو جاؤں تو پوری طرح آپ جب داخل ہو سکتے ہیں جب آپ کو عربی سے کوئی نہ کوئی مناسبت ہو قرآن حدیث سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخبار ایام اور سارے آپ کے جو،, جو آپ کے حیات طیبہ ہے جو آپ کی سنتیں ہیں جو آپ کی سیرتیں ہیں جو صحابہ کی ہیں جو کی ہیں تو ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت تھی اور ہے پھر اللہ پاک نے ویسے ہی کیفہ متفق کیسے بس اچانک ہو گیا آپ نے اپنی آخری کتاب عربی میں نازل فرمائے جو قیامت اور محبل قیامت بھی وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب اور کلام اللہ ہے سبحان اچھا اسی طرح آپ کا نبی آخر جو آخر الانبیاء اور خاتم النبیین ہے اور سب سے بڑا نبی ہے وہ نبی عرب قوم میں سے اور آپ کا گھر بیت اللہ اور نبی کا روزہ یہ سب بلاد عرب میں اور پھر وہ جو حدیث میں آتا ہے کہ احمد عرب اللہ میں اللہ علیہ وسلم احمد عرب اللہ علیہ وسلم احمد عرب اللہ علیہ وسلم کہ میں بھی عربی ہوں اور قرآن بھی عربی ہے اور جنت کی زبان تھے جنت کی زبان آخرت میں سوال جواب یہ ساری چیزیں ایسی ہیں حضرت مفتی و مشرفی صاحب راحت لارے کے ایک مضمون بہت پہلے میں نے پڑھا تھا پھر اس کے خلاصہ نکال کر میں نے شائع بھی کیا تھا اس میں انہوں نے بار بار کہا تھا کہ امت کو مجموعی طور پر اس میں شاید انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے تھے وہ مجھے پوری طرح یاد نہیں ہے لیکن اس کا مفہوم گویا یہ تھا جو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے کہ امت کو اس میں پوتا ہی ہوئی ہے کہ انہوں نے اسلام اور عربی دونوں کو نہیں لے کر آئے اچھا شیخ عظیم ایک اور کام ہوا ہوئی ہے کہ جزیرہ عرب کے اس طرف بھی اسلامی ممالک ہے اس طرف بھی اسلامی ممالک ہے, بلکت بلکتا, ایسا ہی ہے. اس طرف جتنے ہیں وہ سب, سب عربی بھی ہو گئے مسلمان بھی ہو گئے عربی, عربی بھی, بھی, بھی عرب. ہو گئے یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عراق ایران یہ سارے علاقے پہلے عربی نہیں تھے نہیں بعد میں جا کے وہ ادھر والے ادھر اس کے اس طرف نا. کی جانے جیبوتی سومالیہ تنظانیہ وہ مصر سوڈان مراکشی زبان عربی نہیں نہیں اچھا نہیں ہے نا یہ سب اسلام کو ایسے عربی صحیح. بلکہ شعوب عربی اقوام عربی ہو گئی اچھا جی ماشا. اس طرف عراق کی تو زبان شروع سے عربی ہے صحیح. کیونکہ عراق تو عرب ملوک کا مرکز ہے اس کو عراق کو شروع میں ہیرار کہتے ہیں یہ اکثر لوگ یہاں بھی مغالطہ کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عراق عجبی ملک تھا نہیں صحیح حیرا کے جو, جو مناظرہ کہلاتے ہیں مناظرہ نومان بن منذر صحیح یہ پرانے پرانے ہیرہ کو آج کل عراق کا اچھا یعنی یہ بھی عراق بھی اصلا نسلی اعتبار سے عربی ہے جی عربی شام بھی عربی ہے صحیح شام پر صرف یہ رومی استعمار ہوتا تھا روم تو سمندر پار ہے بحری ابیز متوسط سے اس طرف ہے اس طرف ہے یہ لوگ اگر اور شام کا آخری کنارہ فلسطین ہے صحیح اور فلسطین عرب ہے عرب ہے ہاں ہاں وہ فلسطین پر بھی ایک مسئلہ ہے آج کل کیونکہ وہ مسئلہ چلا ہوا ہے تو علی عزت بگوچ جو بوسنیا کے سب سے پہلے صدر تھا انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی من احق بالقدس کہ القدس شریف کا سب سے بڑا حقدار کون ہے انہوں نے ثابت کیا تھا کہ اس کے سب سے بڑے حقدار اور اس کے اونر جو ہے نا وہ اونرشپ کس کے پاس انہوں نے کہا عربوں کے پاس اصلا یہ جی سارے کے سارے, سارے علاقے عرب علاقے جی ہیں جی جی اور اب جو ہے تقریباً, جی تقریباً یہ سارے ماں بورا نہار تک جتنے علاقے ہیں یہ عربی بولنے والے ہی بن گئے ہیں عربی زبان نے اپنا اثر و رسوخ یہاں پہ اتنا زیادہ چھوڑا ایک زمانے ویری گڈ بالکل آپ سمجھ گئے اس میں میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ عربوں کو صرف زبان کو نہیں سمجھ رہے ہیں عربوں کو اسلام کو اسلام کو عربوں کے تمام سیاسی اقتصادی تعلیمی اور اسی طرح ہر حوالے سے ان کو سمجھ سمجھے نا؟ ان کی مشکلات کیا ہیں کیا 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 بالکل اسی طرح جیسے زمانے میں آج سپر پاور ہم سمجھتے ہیں مثال کے طور پہ امریکہ हم ہے हم تو وہ انگریزی زبان کی ترویج و اشاعت نہیں کرتا وہ جس علاقے میں جاتا ہے تو اپنا ایک اثر نفوذ چھوڑتا ہے, ہے وہ خالی صرف یہ نہیں ہے کہ وہاں کے رہنے والوں کو انگریزی بنائے گا بھی اس کو مدون بھی کرے گا اس کی ترویج و اشاعت بھی کرے گا باقاعدہ ان کو انگریزی تہذیب بھی دے گا تو ایک زمانے میں مسلمانوں کا بھی ایسا سورج چمکا ہے کہ سلطنت اسلامیہ جب ہوا کرتی تھی تو عربی اس کی ایک منہج ہوا کرتی تھی سرکاری زبان ہوا کرتی تھی تو جس کو بھی اگر سرکار کے اندر عہدہ چاہیے جس کو بھی اونچا لیول چاہیے تو اس کو عربی زبان چاہیے اچھا حضرت عوام کے اندر شوق بہت ہے عربی زبان تو کیا हुँ. کوئی ایسا ہلکا سا مختصر سا ضابطہ ہے کہ جس سے ایک عام آدمی عربی زبان بول چال سیکھ سکے हुँ. ہم دیکھتے ہیں کہ درس نظامی کے اندر آٹھ سال بالکل فصیح و بلیغ عربی پڑھائی جاتی ہے हुँ. لیکن اس کے باوجود بھی طالب علم جب آٹھ سال پڑھ کے نکلتا ہے عربی زبان سے بالکل نابلد ہوتا ہے وہ عرب میں جا کے کسی کام کرنے کے قابل نہیں ہوتا حتیٰ हुँ. کہ اسے اگر کہہ دیا جائے کھڑے ہو کے دو چار باتیں کسی سے کر لو وہ عربی زبان نہیں بول پاتا हुँ. تو اس کمی کو کیسے دور کیا جا سکتا ہے آ, سب سے پہلی بات یہ فوکس کرنے کی بات ہے چونکہ ہمارے یہاں کے اقوام نے ہمارے لوگوں نے ہمارے علماء نے ہمارے طلبہ نے اس پر فوکس نہیں کیا اگر فوکس کر لیا تو جب ہمارا کوئی ڈرائیور سعودی جاتا ہے کوئی خانسامہ سعودی جاتا ہے یا کوئی بھی بندہ سعودیہ میں امارات میں یا وہاں کام کرنے کے لیے آتا ہے وہ مم. جب وہ فوکس نہیں کرتا تو بیس سال کے بعد جس کو عربی نہیں اربینیا جو فوکس کرتا ہے اس کو دو مہینے میں آ جاتی ہے صحیح. میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں میں کوئی جامع اظہر کا فارغ نہیں ہوں میں کوئی مدینہ مدین کا فاضل نہیں ہوں میں نے فوکس کیا اور اتفاق یہ ہے کہ جس وقت میں پڑھ رہا تھا اس وقت ہمارے ساتھ تھے میں بھی کوئی عربی نسل لوگ نہیں تھے. صحیح. میں نے فوکس کیا اتفاق سے پتہ نہیں کہاں سے ہوا لیکن میں نے کیا وہ کیا کہتے ہیں فوکس کر دیا تو مجھے آ گئی جس کو ترکیز کہتے ہیں عربی صحیح. سے آپ نے کیا ہے آپ کو آتی ہے آپ کے جامعہ ماہد القلیم بھی کیا دوست ہے ویسے میں سامعین کرام کو بتاتا چلوں حضرت نے اب اس کی تحریک و اشاعت کے اندر اتنا زیادہ جو ہے وہ اساتذہ سے مدارس سے اکابر سے رجوع کیا ہے کہ کئی مدارس کے اندر نظامی کے ساتھ ساتھ شعبہ عربی کو بھی احیاء کیا گیا ہے یعنی اب تو اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ جامعہ رشید میں جیسے کہ آپ بتا رہے تھے اب سارے نظامی کا شعبہ ہی نہیں ہے اندر نظامی کا شعبہ ختم کر ختم دیا, دیا کر دیا ابھی اردو میں عربک میڈیم کر دیا اور یہ صرف یہاں نہیں ہے हم. یہ اصل میں ہم نے ایک تحریک چلا رکھی ہے حرکت تعلیم صحیح. مدارس کو عربک بنانے کی صحیح. اور یہ ہونا بھی بہت چاہیے تو یہ تحریک جو ہے یہ ہمارے یہاں پاکستان کے ہر صبح ہر تک ہم پہنچے ہیں دورے کیے ہیں ایک ایک بندے سے ملے ہیں بہت محنتیں کی ہیں اور صرف میں نہیں کیے پیچھے سے باتیں چلے آ رہی ہیں اس میں ہندوستان نیپال بنگلہ دیش ملائیشیا انڈونیشیا برما لینڈ اس طرح پہ جائیں تو ایران افغانستان ترکی ادھر جنوب افرادیہ ادھر مزمبیر ادھر پھر وہ کنیڈا برطانیہ میں جہاں جہاں یہ مداری سے وہاں تک ہماری آواز عربی زبان کو اللغت کیوں نہیں لیا جاتا جیسے کہ آپ نے ماشاءاللہ بتایا کہ عرب کی بڑی محنتیں ہیں عرب نے جب اپنا اثر چھوڑا دین کے اعتبار سے تو ثقافت زبان تہذیب ہر چیز انہوں نے دی لیکن ہمارے اکابر نے جب دارلوم دیوبن کی بنیاد رکھی ہے ہم پچھلے تقریباً سو سال میں دیکھتے آ رہے ہیں تو درس نظامی تو نظامی کے طور پہ, ہی چلا، کے طور پہ نہیں چلا تو کیا وجہ ہوئی کہ یہ ضرورت ہمارے اکابر کو محسوس نہیں ہوئی اور اب جا کے ہمیں محسوس ہو رہی ہے اس کے اسباب تو پہلے بھی تھے یہ بہت بہترین سوال ہے اور میں اس پر مسئلہ یہ ہوا ہے کہ استعماری قوتیں آ گئی ان استعماری قوتوں نے ہم سے زبان تہذیب ثقافت یہ سب چیزیں چھین لی میرے پاس ینگون برما کے دو بچے آ کر پڑھے شروع سے آخر تک مفتی تک بنیں یعنی ہر سے لے کر دو دیش تک پھر مفتی بنیں ایک دن میں نے ویسے پاسپورٹ دیکھا تو اس میں نام لکھا ہوا تھا نیم آگے لکھا ہوا تھا میں نے دوسرے کو کہا میں نے کہا یو اپنا پاسپورٹ دیکھا انہوں نے بھی دکھا دیا تو اس کے پر بھی لکھا ہوا تھا نیم نے کہا ہمارے ملک میں آپ اسلامی نام نہیں رکھ سکتے آپ اندازہ لگاؤ استعمال نہیں یار کتے ہیں ایک یہ ہوا ہے دوسرا یہ کہ جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے بعد عبد الملک بن مروان اس کے بعد عمر بن عبد الرزی اس کے بعد جو پھر عباسی لوگ آئے اس دور میں ہارون رشید کے زمانے میں تھوڑی سی ہل چلتی ہے اس کے بعد فارسی مسلمان آ گئے زیادہ تر گزرا میں دفتر پر قبضہ جو افیشلی لوگ ہوتے ہیں ناسل سرکاری لوگ سرکاری لوگ یا جو بیوکریسی جس کو کہتے ہیں عربی میں کہتے ہیں وہ فارسی کیا ہے انہوں نے فارسی نافذ کی تھی اور فارسی شیر ان سے پھر جب سب کچھ چھینا ترکوں نے تو انہوں نے ترکی نافذ کی اب اردو کیا ہے یہ ملغوبہ ہے فارسی اور ترکی کا ملغوبہ ملغوبہ ترکی. ہے پھر یہ ہوا کہ یہ جو معبادن استعمال دور ہے جس کو حدیث کہتے ہیں جی. یہ جو زمانہ ہے جدید ہے جی. اس میں عربوں نے جو ہے نا ایک دم ترقی کر لی اور ایسی ترقی کی کہ ان کے ممالک کی ترقی ان کے لباس کی ترقی ان کے بلڈنگوں کی ترقی،, ترقی ان کے تعمیرات کی ترقی ان کے شہروں کی ترقی سڑکوں کی ترقی دنیا ان کو دیکھ کر ان کے رات نپکتی ہے हुँ. تو اب جا کر ان کے ساتھ عربی کی بھی ترقی ہوئی اور پھر سوشل میڈیا کا دور آیا تہوار تلفیزیونی ہے جس کو آپ کیا کہتے ہیں ٹیلی ویژن آ گئے اور پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا آ گیا پھر جو ہے جہازوں کے جو نا ریل بیل شروع ہو گئی آمد رفت میں تو اب دنیا گل بن گئی گئی اب وہ جو ہمارے درمیان میں جو ترکی اور ایران کا مسئلہ تھا کہ ہم وہاں سے اگر اسلام لیتے تھے تو ہمیں صرف اسلام دیتے تھے وہ ثقافت اپنے جو ہے نا وہ دیتے تھے صحیح اب ہم تاریخ ہو گئے جیسے ہم تاریخ ہو گئے نا تو ہمیں عربی بھی آ گئے اور ہم سے زیادہ عجیب بات ہے ہم سے زیادہ ملائشی ہیں انڈونیشیا اور پیچھے شرق اقصا کے وہ علماء پر دیا تھی دی. ہر ایک پر دیا اور ان کا قرآن بھی ایک مکمل عربی رہے جائے ماشاءاللہ عربی کے احیاء کے لیے ماشاءاللہ آپ اتنی محنت فرما رہے ہیں حالکہ اسری تعلیم بھی آپ نے شروع کی ہے غزاری انیورسٹی کے اوپر میں اس عنوان پر بھی آتا ہوں تھوڑی دیر میں اہل عرب تو خود انگریزی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور انگریزیت کی طرف مائل ہو رہے ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ سائنس ٹیکنالوجی اور دیگر علوم کے لیے ان, ان کے اپنے طلبہ اٹھ کے ہارورڈ یونیورسٹی اور پینسلوینیا یونیورسٹی کے اندر جا کے پڑھ رہے ہیں تو ہم طلبہ کو راہ دکھا رہے ہیں عرب کی اور عرب راہ دیکھ رہے ہیں انگریزوں کی हم. تو ہم ڈائریکٹ انگریزیت کی طرف کیوں نہیں جا رہے یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اچھا سوال ہو ہی نہیں سکتا تھا عرب لوگ صرف ہارورڈ نہیں جا رہے ہیں یا پنسلوینیا یا, یا اس میں نہیں جا رہے ہیں یا آکسفورڈ میں عرب لوگ پیدائشی جو ہے نا گلوبل لوگ ہیں ان کی زبان پیدائشی گلوبل ہے ان کا مزاج گلوبل ہے صحیح. ان کا پیغمبر گلوبل ہے رحمت للعالمین ہے ان کی کتاب جو ہے نا, نا تبارک لیکون للعالمین ان کا رب رب العالمین ہے صحیح. ان کے رب عالمگیریت ہے تو وہ اپنے عالمگیریت کے تناظر میں وہاں بھی جاتے ہیں ہمارے ہاں کراچی یونیورسٹی میں میں آپ کو دکھا سکتا ہوں بہت سارے عرب ہمارے ہاں پاک فوج کے ہاں جو تربیت لے رہے ہیں تربیت عشکری بڑے بڑے بریگیڈیئر اور اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں تو وہ پوری دنیا میں جا رہے ہیں اچھا ہم جو وہاں جا رہے ہیں تو ہم یہ نہیں کہ ہم یہ کہتا ہے کہ سب ہی وہاں چلے جاؤ ہمارے ہاں سے بھی کچھ لوگ آکسفورڈ بھی جا رہے ہیں کیمبرج بھی جا رہے ہیں ہاورڈ بھی جا رہے ہیں شکاگو انسٹیٹیوٹ بھی جا رہے ہیں یعنی دین سیکھنے کے لیے ہمیں دین سیکھنے کے لیے جا رہے ہیں جی جی باقی اس کے علاوہ دنیا کے لیے بھی جا رہے ہیں یہ عجیب اللہ کا نظام ہے کہ آپ ادھر بیٹھے ہوئے میں ادھر بیٹھا ہوں آپ کی ریزن کی گلوبل ولیج بن چکی ہے سفر کرنا اور دوسرے کلچر کو دیکھنا پڑھنا یہ حالانکہ ہو سکتا ہے یہاں پڑھائی زیادہ اچھی بہتر ہو رہی ہو اور اچھا اس کے اندر آپ دیکھئے حیران ہوں گے کہ اگر آپ ویسٹ میں جائیں گے امریکہ میں جائیں گے تو وہ کہیں گے اچھا عالم کہاں بننا ہے یا اچھی عربی یا اچھا درس نظامی کہاں ہے تو وہ کہتے ہیں پاکستان چلے جاؤ دالون دیوبن چلے جاؤ ہندوستان چلے جاؤ وہ عرب کی طرف نہیں بھیجتے آپ جانتے ہوں گے ماشاءاللہ سے کہ جو بلاد جو ویسٹ ہیں یا پھر امریکہ ہیں چھوٹے چھوٹے جگہوں کے اوپر بھی اگر وہاں پر آپ کو عالم ملتا ہے کوئی قاری ملتا ہے تو وہ ہندو پاک کہیں ملتا ہے عربی بہت کم ملتے ہیں تو یہ بھی شاید ایک وجہ ہے میں اس میں آپ کے نقطہ نظر سے اختلاف کروں گا اچھا اختلاف کرنے کی اجازت ہے جی جی بالکل اجازت یہ مبالغہ ہے ان لوگوں کا کہ وہ کہتا ہے کہ قرآن نازل تو ہوا جزیر عرب میں پڑھا اس کو مسلم نے سمجھا اس کو پاکستانیوں نے یا بری صغیر کی لوگوں نے صحیح حقیقت یہ ہے کہ علماء عرب کے علماء تک یا ان کے قرات تک یا ان کے جو خطات ہیں ان تک یا ان کے کسی بھی فن کے جو ماہرین ہیں ہمارے لوگ نہیں پہنچ سکتے اچھا. آ, کسی بھی میں اچھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ہم آپ کہہ رہے ہیں نا کہ لندن سے بھی آتے تو یہاں پڑھنے آتے ہیں جنوبی افریقہ سے آتے ہیں یہاں آتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے مسلمان ہیں نا عربوں اور عجموں کو ملا کر صحیح. اس میں آدھے صرف پاکستان ہندوستان اور بنگلہ دیش کے مسلمان ہیں ہم لوگ تعداد میں بہت ہیں تعداد میں تو تعداد میں زیادہ ہونے کی وجہ سے ہمارے لوگ پوری دنیا میں صحیح. تو اب ہمارے ہی لوگوں جنہوں نے پڑھا ہوتا ہے ہمارے آبا و اجداد سے پڑھا ہوتا ہے جن نے ال دیوبن میں وہ اس لیے یہاں بیجتے ہیں ورنہ جو علم وہاں جامعہ الظہر میں ہے یا جو علم وہاں مدینہ یونیورسٹی میں ہے یا جو علم میں ہے یا وہاں بہت کچھ ہے وہاں تحقیق کے بہت آگے ہم جب دیکھتے ہیں آپ نے بالکل ماشاءاللہ بڑی بہترین بات کی لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ علماء کی سرخیل تو مستقی عثانی صاحب ہیں اس وقت اگر مجموعی اسلامی کے اندر آکے کے بڑے بڑے اقابر علماء بیٹھتے ہیں مصر بھی ہیں سوڈان بھی ہیں عرب کے علماء بھی ہیں تو وہ شیخ جو سلیم شیخ جو ہے کیا کہتے ہیں تقریب عثمانی صاحب سے کبھی سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ سے ہمارے قابر سے ماشاء اللہ استفادہ کرتے ہیں آپ نے یہ بالکل صحیح فرمایا مولانا حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقریع عثمانی صاحب یا ابو الحسن علی ندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ بہت بڑی شخصیات ہیں یہ اندوں میں وہ کیا ہوتا ہے کانا راجا <تصفح> تو یہ بر صغیر میں چونکہ آجموں میں دونوں کو عربی آتی ہے چونکہ ان کے یہاں نام کے یار پاکستان میں وہ کچھ ان کے حوصلہ افزائی کے لیے بھی ان کو مقام دیتے ماشا ہیں, ماشا ہیں. ماشا ورنہ ابھی ابھی آج کی زمانے کے زمانے کا ہے نا قرضاوی اور آج کے زمانے کے یہ جو شیخ صالح الحمید جو فجر کی نماز پڑھاتے ہیں مسجد حرام میں اور اسی طریقے شیخ علی الحزیفی جو ہے اسی طرح جو ہے نا بڑے شیخ صالح المنجد ہے اسی طریقے سے بڑے بڑے داغی صاحب ہے شیخ احمد کے تو حضرت شیخ اسلام کی بات نہیں کر رہا ہوں حضرت ابو ندوی صاحب کی بات نہیں کر رہا ہوں مثلا میرے مطالب میں وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ عربی کا بہت بڑا کوئی وہ ہے نا نام ہے میں جب ان کے چھوٹے سے چھوٹے عربوں کے سامنے چلے جاتا ہوں نا میں ان سامنے طفل مکتب لگتا ہوں ماشد. تو وہ سل میں ہماری معلومات کم ہے اور پھر یہ کہ اس اس علاقے میں علماء اتنے ہیں ان کے اس اوپر کے لیول کے نا کہ وہ کوئی ممتاز نہیں ہے یہاں ہے ہی نہیں یار کوئی پگڑی ہے ہیں میں نے کتنے پہنے میں اور دوسرے کتنے ہیں اندر کچھ نہیں ہے تو ان میں کوئی ایک نکل آیا تو وہ اگر ایک دم پاکستان میں شیخ السلام ہے حضرت میں تھوڑے سے یہ مت نہیں ہے تھوڑے سے میں چاہتا ہوں کہ سامع نے کرام آپ سے جو کچھ باتیں ہیں تلس سوالات ہیں جو مجھے مختلف لوگوں نے کہا ہے کہ یہ حضرت سے ضرور پوچھنا میں ان کی طرف بھی آنا چاہتا ہوں حضرت ماشاءاللہ اللہ آپ صدر وفاق المدارس العربیہ حضرت مولانا سید اللہ خان صاحب کے چہیتے احباب میں سے ہیں تئیس سال حضرت کے ساتھ رہے ایک طرح سے ایک نائب رئیس کی حیثیت سے آپ نے وفاق میں اتنا عرصہ گزارا کیا وجہ ہوئی فاروقیہ چھوڑنے کی اور کیا وجہ ہوئی کہ اس کے بعد وفاق سے ہی آپ نے جو ہے وہ بے وفائی کی ہو چلے گئے اسلامیہ ہم تو بے وفائی گے اس وقت تو سامنے ایک طرح سے ایک طرح وفاق اور ایک طرح مجموعہ والے بیٹھے ہیں تو مقابلے کی فضا جانتے ہی آج کل کیسی چل رہی ہے تو کیا وجہ ہوئی کہ آپ نے جو ہے وہ الاسلامیہ کو اختیار کیا اور وفاق جو ماشاءاللہ آپ کے ایک طرح سے آپ کی بنیاد میں آپ کے کردار میں ہر ہر چیز میں آپ کا اثر رکھتا ہے اس کی طرف سے آپ نے ابھی بھی وفاق اور مزارے میں ہوں